بسم اللہ الرحمن الرحیم محترم ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین کرام آج ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں بچوں کو رونے سے چپ کرانے کا عمل تو ناظرین کرام جو بچہ بہت زیادہ رو رہا ہو اور چپ کرنے کا نام تک نہ لے رہا ہو تو یہ عمل کریں گے تو انشاءاللہ بہت زیادہ فائدہ ہوگا اور بہت تاثیر والا عمل ہے انشاءاللہ اس کو کرنے سے فائدہ ہوگا تو اگر آپ ہمارے یوٹیوب چینل پر نئے ہیں تو مہربانی کر کے سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن پر بھی ایک مرتبہ ضرور پریس کر لیں تو ناظرین کرام عمل یہ ہے قرآن مجید کی ایک چھوٹی سی آیت وَخَشَعَتِ الْأَصْوَاتُ لِلرَّحْمَنِ فَلَا تَسْمَعُ إِلَّا هَمْسًا وَخَشَعَتِ الْأَصْوَاتُ لِلرَّحْمَنِ فَلَا تَسْمَعُ إِلَّا هَمْسًا سورة طه سولہویں پارے کی آیت ہے میں اس کو سکرین پر بھی شو کر دوں گا تو آپ نے یہ آیت لکھ کر بچے کے گلے میں تعویذ بنا کر لٹکا دینا ہے یا پھر بچے پر سات مرتبہ پڑھ کر دم کرنا ہے یا پانی پر سات مرتبہ پڑھ کر بچے کے اوپر پانی چھڑکنا بھی ہے اور بچے کو پلانا بھی ہے انشاءاللہ بہت زیادہ فائدہ ہوگا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ